अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू माय चैनल उर्दू हंटेड हॉरर पॉडकास्ट। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए उर्दू हंटेड हॉरर पॉडकास्ट को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। आइए सुनते हैं आज की वीडियो में किसी की ज़िंदगी पे बीती एक सच्ची, नाकाबिले यकीन और प्रोफेशनल कहानी, जिस पे बीती है उसी की ज़बानी। ये वाक़या मैंने अपने करीबी दोस्त से सुना था, जो कि इसके साथ कुछ साल पहले पेश आया था। इसके मुताबिक आज से करीब 10 साल पुरानी बात है, जब हम लोग सियालकोट में रहते थे। जिस घर में हम रहते, ये घर हमने रेंट पर लिया हुआ था और मालिक मकान बहुत बुरी नेचर का बंदा था। हर माह रेंट बढ़ा देता था और जब बढ़ाने की वजह पूछो तो लड़ने लग जाता था। कुछ माह तक तो ये सब चलता रहा। फिर मेरे वालिद साहब ने एक और घर देख लिया। इस घर का रेंट तो कम था और इसके साथ साथ मालिक मकान भी अच्छी नेचर का मालिक था। मेरे वालिद साहब ने ये सब बातें आकर हम लोगों से शेयर की। ये कह लीजिए कि अपना फैसला सुनाया। अभी महीना पूरा नहीं हुआ था, इसलिए हमने कुछ दिन इस घर में मस्जिद रुकने का। इसने बताया। अगले दिन में वालिद साहब और बड़ा भाई यानी हम तीनों नया घर देखने के लिए गए, जिसके बारे में गुज़िश्ता रात वालिद साहब बता रहे थे। ये घर हमारे इस वक्त के मौजूदा घर से कुछ फासले पर था। ये एक नई आबादी थी, मतलब कोई नई जगह थी, जैसे आजकल हाउसिंग सोसाइटीज़ होती हैं, शायद इसी तरह का कुछ कह लें। ये घर आबादी से काफ़ी फासलों पर था और इसके नज़दीक भी अभी तक कोई घर या इमारत तामीरशुदा नहीं हुई थी। बस मुकम्मल मैदान नुमा सा इलाका था। घर बना तो ठीक तर्ज से था, मगर था बिल्कुल बेरौनक, ऊपर से इलाका भी बेनूर। इसने बताया, मैं इस घर में आने पर खुश था, लेकिन यहाँ खौफ मालूम होता था, शायद इसलिए भी कि ये आबादी से हटकर था। वालिद साहब इस मकान को हाथ से नहीं जाने देना चाहते थे। वजह ये थी कि अब वो पुराने मालिक मकान के एटीट्यूड से तंग आ चुके थे, और शायद इसलिए भी कि इसका रेंट भी मुनासिब था। यहाँ सब कुछ नॉर्मल था, पर मालूम नहीं क्यों एक नफूसत महसूस होने लगी थी। इस बात को लेकर कुछ घबरा रहा था। एक डर सा महसूस होता था इस घर को देखकर। ऊपर से सहन में एक पुराना बरगद का दरख्त लगा हुआ था, जो देखने में बेहद पुराना था। इसकी शाखें ऐसे मालूम होती थी जैसे कोई बाल खोले हमें मुसलसल देख रहा है। मेरे बड़े भाई ने भी ये बात वालिद साहब को बोली। अब्बू, आपको ये घर अजीब नहीं लग रहा? जिस पर वालिद साहब ने बस इतना ही कहा, नहीं, मुझे तो कुछ अजीब नहीं लगा। इसने बताया, इस घर में कुछ बिल्लियाँ भी नजर आई, और अजीब बात ये थी कि वो बिल्लियाँ हम लोगों से बिल्कुल भी खौफजदा नहीं थी। अगले दिन हम लोगों ने घर की साफ सफाई शुरू कर दी। सफाई के दौरान हमें एक कमरे में कुछ गेंदे के फूलों की पत्तियाँ मिली। बाद में मालूम हुआ कि ये फूल हिंदू लोग अपनी इबादत के दौरान इस्तेमाल करते हैं। खैर, 2 दिन बाद हम लोग यहाँ शिफ्ट हो गए। इसने बताया कि जब हम सामान के साथ इस घर में पहुँचे तो घर के मेन गेट के बिल्कुल सामने एक काली बिल्ली बैठी थी। इस बिल्ली को देखकर मेरे वालिद साहब ने धुतकार दिया, पर वो भागने के बजाय घुर्राने लगी और इस तरह खड़ी हो गई जैसे अभी हम पर हमला कर देगी। खैर, गाड़ी से सामान उतारा जाने लगा। इतनी देर में वो बिल्ली मालूम नहीं कहाँ गायब हो गई। हमने घर एक दिन पहले ही आकर साफ कर दिया था, इसलिए बस सामान रखने की ही तकलीफ ली गई थी। सामान रख के हम लोग बिल्कुल थक गए थे। रात का खाना खा लेने के बाद हम लोग अपने अपने बिस्तरों पे जाते ही थकन की वजह से सो गए। रात की किसी पहर हमें सहन से बिल्लियों के रोने की आवाज़ें आने लगी, जिनको सुनकर हम लोग खौफ के दायरे में आ गए। अब्बू उठकर बाहर गए और इन्हें धुतकार दिया, जिसके बाद हमारी जान में जान आई। सुबह सब लोग उठे तो सहन में किसी जानवर का कटा हुआ सर पड़ा है और एक बिल्ली इसे नोच नोच कर खा रही है। मैंने जब इसे देखा तो डर के मारे शोर मचा दिया। अजीब बात तो ये थी कि वो बिल्ली इस शोर के बावजूद भी वहाँ से नहीं भागी, जिससे इसे फर्क ही नहीं पड़ा। अब्बू ने एक लकड़ी की छड़ी हाथ में उठाई और 2-3 बार जमीन पर मारी, जिससे वो बिल्ली सर समेत भाग गई। मुझे हैरत हुई
یہ ایک بلی کیسے کسی بڑے جانور کا سر اپنے دانتوں میں دبا کر بھاگ رہی ہے؟ وہ سر تو شاید بلی سے بھی بڑا لگ رہا تھا۔ ایک عجیب بات تو یہ تھی کہ اس پورے علاقے میں کوئی بھی کسائی نہیں تھا، پھر یہ بلی وہ سر لائی کہاں سے تھی؟ وہ سر بالکل ایسا تھا جیسے اس کے اوپر کی کھال کسی نے انتہائی مہارت سے اتاری ہو، اور ایسا کام تو کوئی کسائی ہی کر سکتا ہے۔ اس نے بتایا، ہم لوگ یہ سب دیکھ کر بہت ڈر گئے تھے، پر ابو نے ہنس کر کہا، اس میں ڈرنے والی تو کوئی بات نہیں ہے، یہ اتوار کا دن تھا اس لیے ہم سب لوگ گھر ہی میں تھے۔ میرا بھائی اور میں آس پاس کسی پرچون کی دکان کی تلاش میں موٹر سائیکل پر نکلے تاکہ کچھ راشن وغیرہ لے آئیں۔ جب ہم گھر سے نکلنے لگے تو ہم دونوں بھائیوں نے درخت پر وہی بلی دیکھی اور ہماری جانب مسلسل ٹکٹکی لگا کر دیکھ رہی تھی۔ اس گھر میں بہت سی بلیاں تھیں، پر اس بلی سے عجیب سا خوف آنے لگا تھا۔ اس کی ایک آنکھ تھی ہی نہیں، سب بلیاں کالی تھی، پر اس بلی کی ایک آنکھ ہی اس کی پہچان تھی۔ اس نے بتایا، ہم لوگ جلد ہی ایک پرچون کی دکان ڈھونڈ لی اور سامان لے کر واپس آ گئے۔ دن اسی چہل قدمی میں گزر گیا اور رات ہو گئی۔ رات کی کسی پہر اس کے والد صاحب کی آنکھ کھلی اور وہ شاید باتھ روم کے لیے نکلے تو وہی بلی نظر آئی۔ انہوں نے اسے بھگانے کی کوشش کی تو وہ کہیں غائب ہو گئی۔ اس نے بتایا، گرمیوں کے دن تھے اور ہمیں اس گھر میں رہتے ہوئے ایک ہفتہ ہو گیا تھا اور روز ہی کچھ نہ کچھ عجیب دیکھنے کو ملتا۔ اب والد صاحب کو بھی یہاں کسی پراسرار چیز کے ہونے کا احساس ہو گیا تھا، پر شاید وہ اس لیے خاموش تھے کہ ہماری فیملی میں ایک وہی تھے جو ہم سب کو سنبھالے ہوئے تھے۔ یہ سلسلہ جاری رہا۔ ہم عشاء کے بعد ہر رات ہی کچھ نیا دیکھتے، جیسے کہ درخت پر سرخ روشنیاں، بلیوں کا رونا، پوجا کے پھول جو صفائی کے دوران ملتے رہتے تھے۔ اس نے بتایا تھا، سچ بتاؤں تو اب شاید ہمیں اس سب کی کہیں نہ کہیں عادت سی ہو گئی تھی۔ اب بلیوں کے رونے پر ابو بھی انہیں دھتکارتے نہیں تھے، بس خاموش ہو کر یہ سب سنا کرتے تھے یا کبھی اس سب کو اگنور کرتے تھے۔ پر ایک چیز جو ظاہر تھی اور وہ یہ کہ ہم سب گھر والوں کا ایٹیٹیوڈ کافی بدل گیا تھا۔ ایک رات تو حد ہی ہو گئی، ہم سب ایک ہی کمرے میں بیٹھے ہوئے تھے اور کسی ضروری ٹاپک پر ڈسکشن چل رہی تھی کہ ہمیں صحن میں سے ناچنے گانے کی آوازیں آنے لگی۔ معلوم پڑتا تھا جیسے کچھ عورتیں کچھ گا رہی ہیں، شاید کسی چیز کی خوشی منا رہی ہیں۔ ہم لوگوں کے آس پاس تو کوئی گھر تھا نہیں اور گھر کے باہر بھی کچھ ایسا نہیں تھا، تو یہ بات واضح تھی کہ آواز سے آ رہی ہے۔ ہم لوگ اتنے خوف زدہ ہو گئے کہ اتنی ہمت نہیں ہوئی ایک بار باہر جا کر دیکھ لیں۔ میں خاموشی سے اس کی بات سن رہا تھا، پھر اس نے کہا، آج بھی وہ سب سوچتا ہوں تو رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ پھر میں نے اس سے پوچھا، تم لوگوں نے عالم سے رابطہ کیوں نہیں کیا؟ میری اس بات کا اس نے جواب نہیں دیا اور آگے نہ واقعہ بڑھا دیا۔ میں نے بھی اسٹارٹ نہیں کیا۔ اس نے بتایا، صبح والد صاحب مکان مالک سے بات کرنے اس کی طرف گئے اور ساری رام کہانی اسے سنائی۔ پہلے تو اس نے ماننے سے انکار کر دیا اور یہ بات کہہ ڈالی، کہ صاحب آپ اس دور میں بھی پتھروں کے زمانے کی باتیں کر رہے ہیں، جس پر والد صاحب غصہ ہو کر بولے، اللہ کے بندے، یہ سب میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا اور سنا ہے، تم اب مجھے جھٹلا رہے ہو؟ کیا میں تم سے اتنی دور صرف مذاق کرنے آیا ہوں؟ مجھے کوئی پریشانی ہے تو یہ سب کہہ رہا ہوں، اور اب میں اپنے بیوی بچوں کو اس عذاب میں نہیں رکھنا چاہتا۔ اس نے بتایا، والد صاحب کی لمبی چوڑی داستان سن کر اس کے منہ سے بھی سچ نکل گیا۔ اس نے بتایا کہ جو بھی اس گھر میں آتا ہے زیادہ وقت نہیں رکتا، پر وہاں جو کوئی بھی ہے کسی کو نقصان نہیں پہنچاتا۔ آپ کو یہ گھر کم پیسوں میں رینٹ پر دیا۔ اب اس نے اتنا ہی بولا تھا کہ والد صاحب نے اسے 2-3 سنا دی اور واپس آ گئے۔ اس نے بتایا، جب وہ گھر پہنچے تو والدہ گھر سے باہر کھڑی ہوئی تھی، وہ بہت ڈری ہوئی تھی۔ معلوم کرنے پر انہوں نے بتایا، میں نے صفائی کے دوران برآمدے میں ایک آدمی کو دیکھا، اس کے ماتھے پر ہندوؤں والا نشان لگا تھا۔ وہ آدمی دیکھنے میں بے حد خوفناک تھا، اس کی ایک آنکھ نہیں تھی۔ والد صاحب نے امی کو کسی طرح بہلایا اور گھر لے آئے۔ میں اسکول میں تھا جب والد صاحب اور بھائی مجھے لینے آئے۔ ہم لوگ اپنے پھپھو کی طرف آ گئے جو اسی شہر میں رہتی تھی۔ کچھ دن وہیں رکے رہے۔
جب نیا مکان ملا تو اس مرموز گھر سے سب سامان اٹھا کر دوسرے گھر میں شفٹ ہو گئے، اور یہ آخری بار تھی جب میں نے اس گھر کو دیکھا تھا۔ اس نے بتایا یہ میری زندگی کے خوفناک ترین ایام تھے۔ وہ گھر، وہ بلی کی آوازیں، وہ ناچنے گانے کی آوازیں مجھے اب بھی اکثر خواب میں ڈرا دیتی ہیں۔